بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن سورہ الجمعہ آیت نمبر 8، اردو ترجمہ۔ موت سے فرار ممکن نہیں۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تو تمہیں آ کر ہی رہے گی، پھر تمہیں اس اللہ کی طرف لٹایا جائے گا جسے تمام پوشیدہ اور کھلی ہوئی باتوں کا پورا علم ہے، پھر وہ تمہیں بتائے گا کہ تم کیا کچھ کیا کرتے تھے۔